क्या आपके जोड़ सूजे रहते हैं, उनमें शदीद दर्द रहता है, चलने फिरने में शदीद मुश्किलात पेश आती हैं? आपके जोड़ टेढ़े मेढ़े हो गए हैं और आप लंगड़ा कर चलने पर मजबूर हैं। बहुत सारे लोग इसका दुरुस्त सबब नहीं जानते और इसे आम दर्द ख्याल करते हुए दाफे दर्द अद्वियात से इसका इलाज करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इलाज तो नहीं होता। लेकिन दाफे दर्द अद्वियात गुर्दों को ज़रूर ख़राब कर देती हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ। आज की इस वीडियो में हम इस किस्म के जोड़ों के दर्द, इसके असबाब, इसकी अलामात पर बात करेंगे और आपको एक इंतहाई बेहतरीन नुस्खा जो कि किचन के अज्जा पर ही मुश्तमिल है उसके बारे में बताऊंगा, जो कि 90% लोग गलत इस्तेमाल करके उसके फ़वाइद को गंवा देते हैं और फजूल तौर पर दवा खाते रहते हैं और फिर शिकवा करते हैं कि ये नुस्खा तो काम नहीं करता। और इसके साथ साथ एक बेहतरीन तेल मालिश के लिए भी आपको बताऊंगा। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। सबसे पहले हम इस किस्म के जोड़ों के दर्दों की अलामात को पढ़ लेते हैं कि इसमें जोड़ों में शदीद किस्म का टीसदार दर्द होता है, जोड़ पथरा जाते हैं, टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं और ऐसे लोग लंगड़ा कर चलने पर मजबूर होते हैं, जिसमें सौदा, तुरशी और तेज़ाबियत बढ़ जाती है, साले हरारत और रतूबत की कमी होती है, शदीद गैस, कब्ज़ के साथ यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड भी ख़तरनाक हद तक बढ़े हुए आते हैं। और इस किस्म के जो दर्द हैं वो रात को शिद्दत इख्तियार कर लेते हैं और इसके साथ दिल के आवाज़ात भी जन्म ले लेते हैं, शरियानें सिकुड़ना शुरू हो जाती हैं, हाई ब्लड प्रेशर का आर्जा लाहक हो जाता है, नींद उड़ जाती है, डिप्रेशन और एंजाइटी जो है वो छा जाती है। ये इस मर्ज़ की हो गई अलामात। अब हम चलते हैं और इस मर्ज़ के असबाब पर बात कर लेते हैं। ये मर्ज़ खुश्की, तेज़ाबियत की ज़्यादती की वजह से लाहक होता है, यानी ये सौदावी मर्ज़ है। प्रोटीन, तुर्श और तेज़ाबी ग़िज़ाओं, मिसाल के तौर पर बड़ा गोश्त, चना, चने की दाल, फास्ट फूड, बिरयानी, कोला मशरूबात का ज़्यादा इस्तेमाल इस किस्म के जोड़ों के दर्द का बड़ा सबब है। इसके अलावा देर तक जागना, पूरी नींद ना लेना, वर्जिश ना करना, सुस्त तर्ज ज़िंदगी इस मर्ज़ के असबाब में से बड़े असबाब हैं। इसके अलावा कसरत मुबाशरत, जिनसी कुव्वत बख्श अद्वियात का बकसरत इस्तेमाल, मल्टी विटामिन और दाफे दर्द अद्वियात का ज़्यादा इस्तेमाल भी इस मर्ज़ को जन्म देता है। तो ये हो गए इस मर्ज़ के असबाब। तशख़ीस की बात की जाए तो ये मर्ज़ उज़लाती निज़ाम की वरम, सोजिश और तेज़ी से पैदा होता है, जिसकी वजह से गुद्दी निज़ाम में सुस्ती पैदा हो जाती है, हरारत की कमी की वजह से जोड़ पथरा जाते हैं, गैस और कब्ज़ का आर्जा लाहक हो जाता है, यूरिक एसिड जिस्म में रुकना शुरू हो जाता है, जो कि इस किस्म के जोड़ों के दर्दों का बड़ा सबब है। अब हम चलते हैं और देख लेते हैं वो बेहतरीन नुस्खा जो कि हमारे किचन में मौजूद है। इसके इस्तेमाल के 3 तरीके, बनाने के 3 तरीके हम आपको बताएंगे। जो तरीका आपको आसान लगे उसी के मुताबिक इसको बनाकर इस्तेमाल कर लीजिए। इसके फ़वाइद में कोई कमी नहीं आएगी और इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि 90% लोग इसमें क्या गलती करते हैं। अच्छा, सबसे पहले इस नुस्खे के अज्जा नोट कर लें। पहले नंबर पर अदरक है, दूसरे नंबर पर पुदीना है और तीसरे नंबर पर लहसुन है। तीनों चीज़ें बराबर वज़न लेकर इसका पाउडर बना लीजिए और 500 मिलीग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कीजिए।
یہ اس کے استعمال کا پہلا طریقہ ہے۔ دوسرا طریقہ نوٹ کر لیں کہ خشک ادرک اور پودینہ برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور لہسن کا الگ سے پانی نکال کر اس سفوف میں اتنا ڈالیں کہ یہ سفوف بمشکل تر ہو سکے۔ اب اس کو چھاؤں میں خشک کر لیجئے، خشک کرنے کے بعد پھر دوبارہ گرینڈ کر لیجئے اور 500 ملی گرام کے کیپسول بھر لیں، یا پھر چائے والی چمچ کا چوتھائی حصہ تازہ پانی کے ساتھ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ یہ اس کے استعمال کا دوسرا طریقہ ہے۔ اب اس کے استعمال کا تیسرا طریقہ نوٹ کر لیں۔ آدھی گرام ادرک لیجئے، 2 گرام پودینہ لیجئے اور لہسن کی 2 پھلی لے کر 1 کپ پانی میں قہوہ بنا لیجئے، گڑ یا شہد سے میٹھا کریں اور 1 کپ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ اس کے استعمال کا ایک چوتھا طریقہ بھی ہے، وہ بھی نوٹ کر لیں کہ ادرک کا رس یعنی پانی آپ نے نکال لینا ہے 1 کپ، پودینے کا پانی 1 کپ اور لہسن کا پانی 1 کپ، یہ 3 کپ ہو گئے۔ اس کو کسی برتن میں ڈال کر ہلکی آنچ پر اتنا پکائیں کہ پانی 1.5 کپ رہ جائے۔ جب 1.5 کپ پانی بچ جائے تو اس کو آگ سے اتار لیں اور اس میں 3 کپ شہد، چھوٹا یا بڑا لیکن خالص ہونا چاہیے، وہ ملا دیں۔ دوائی آپ کی تیار ہے، محفوظ کر لیں، 2 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ اس نسخے کا جو مزاج ہوگا وہ غدی عضلاتی یعنی گرم خشک ہوگا، اور یہ اعصابی غدی، اعصابی عضلاتی اور عضلاتی اعصابی تحریکوں تک کے دردوں کے علاوہ بھی امراض میں بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ اس نسخے میں 90% لوگ کیا غلطی کرتے ہیں۔ دوستو، اس قسم کے جو دردوں کا بڑا سبب ہے وہ ہے ترشی، کھٹاس، ٹھیک ہے، اور لیموں جو ہے وہ ترشی اور کھٹاس کا سب سے بڑا مجموعہ ہے۔ اب یہاں پر غلطی یہ ہوتی ہے کہ لوگ ادرک، پودینہ اور لہسن کے ساتھ لیموں کا استعمال کرتے ہیں۔ اب لیموں اس نسخے کے فوائد کو ختم کر دیتا ہے، کیونکہ لیموں میں موجود ایسڈ، ترشی، تیزابیت، سوڈا تو خود اس مرض کا سبب ہے۔ تو جب دوا ہم ترشی یعنی لیموں کا استعمال کریں گے تو وہ مرض کو بڑھائے گا، کم نہیں کرے گا، بلکہ باقی 3 اجزاء کے اثرات کو بھی ختم کر دے گا۔ تو جب لوگ ادرک، پودینہ اور لہسن کے ساتھ لیموں کا استعمال کرتے ہیں اس نسخے میں، تو یہ نسخہ بے اثر ہو جاتا ہے اور اس سے کسی قسم کے فوائد ظاہر نہیں ہوتے۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ نسخہ تو فضول ہے، کام ہی نہیں کرتا۔ بھائی، جب آپ اس کو اس کی اصل روح کے اوپر استعمال نہیں کریں گے، غلطی کریں گے، تو پھر یہ کیسے کام کرے گا؟ اچھا، یہ تو ہو گیا کھانے والا نسخہ۔ اب ہم چلتے ہیں اور ایک بہترین مالش کے لیے تیل کا نسخہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں، جو کہ آپ اس قسم کے جوڑوں کے دردوں میں مقامی طور پر استعمال کر سکیں گے۔ پہلے نمبر پر آپ نے سرسوں کا تیل لینا ہے 250 ml۔ اب اس میں آپ نے اجوائن دیسی ڈالنی ہے 10 گرام، تازہ ادرک ڈال دینی ہے 10 گرام، کالی مرچ ڈال دینی ہے 10 گرام۔ ان کو اچھی طرح آپ نے جلانا ہے کہ یہ چیزیں جل کر سیاہ ہو جائیں۔ اب اس تیل کو آگ سے اتار لیں اور کسی برتن میں محفوظ کر لیں۔ یہ جو چیزیں آپ نے جلائی ہیں یہ اس تیل میں موجود رہنی چاہیے، ان کو نکالنا نہیں ہے۔ اب جہاں پر بھی جوڑوں کے مقام پر درد ہے، آپ اس تیل کو صبح شام مالش کریں گے، انشاءاللہ پہلی دفعہ کے لگانے سے ہی آپ کو واضح فرق ملے گا۔ تو دوستو، یہ جو نسخہ اب ہم نے آپ کو مالش والا بتایا ہے، اس کا مزاج بھی غدی عضلاتی ہے۔ اچھا، ایک اور بات ذہن میں رکھ لیں کہ اس قسم کے دردوں کا ڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ دل کے امراض کے ساتھ ہوتا ہے۔ ایسے مریض جو کہ اس قسم کے دردوں کا شکار ہوتے ہیں وہ دل کے کسی نہ کسی عارضے میں ضرور مبتلا ہوتے ہیں، یا تو ان کا ٹرائیگلیسرائڈ بڑھا ہوا ہوتا ہے، یا کولیسٹرول بڑھا ہوا ہوتا ہے، یا یورک ایسڈ بڑھا ہوا ہوتا ہے، یا دل سکڑ چکا ہوتا ہے، یا شریانیں تنگ ہوتی ہیں۔ تو دل کے عارضے کے ساتھ اس قسم کے دردوں کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کیونکہ میں
طب کے موضوع پر بہت ہی اچھی ویڈیوز جو ہے بناتا رہتا ہوں۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں اپنے دواخانے میں اس مرض کا جو ہے وہ بہترین ادویات اس طرف یا اس طرف آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ دواؤں کا یہ سیٹ جو ہے وہ اس قسم کے دردوں کا بہترین علاج ہے۔ اگر آپ یہ نسخہ نہ بنا سکیں تو پھر اس مرض کے لیے ان ادویات پر مشتمل سیٹ آپ ہمارے دواخانے سے منگوا سکتے ہیں۔ وہ انشاءاللہ اس نسخے سے بھی بڑھ کر افادیت کے حامل ہیں اور اس قسم کے جوڑوں کے دردوں کو بہت جلد مستقل بنیادوں پر دور کر دیتے ہیں۔